मेरे भाई बहुत अच्छे पढ़े हैं, बहुत आजवा पढ़े हैं माशाल्लाह, और इनके लिए दुआ दो है और सारे दफ़े आगे आ जाए। दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। निसार सानी ज़हरा भी ये ना है, निसार ثانی زہرہ کی یہ عنایت ہے تو منتخب و شبیر کی ثنا بھی دی ہے۔ بتا رہا ہے میرا قلب مطمئن مجھ کو، بتا رہا ہے میرا قلب مطمئن مجھ کو کہ میرا نصیب محمد کا ہے بنایا۔ میں بندہ حسین ہوں، خدا اگر حسین ہے۔ میں بندہ حسین ہوں، خدا اگر حسین ہے، بے شک خدا عظیم ہے، عظیم تر حسین ہے۔ بلند ترین سروال جو مجھے حکم ہے، ایک چھوٹی سی لہد دیکھو بنا کر اب دے، ایک چھوٹی لہد دیکھو بنا کے چھوٹی لہد دیکھو بنا کے خون رویا سکینہ کو اٹھا دے
اب دل کی چھوٹی سی لہد دے بنا گئے اب دل کی چھوٹی لہد دیکھو بنا کر اب پھول سے گالوں پہ کہتے ہیں تماچوں کے نشان پھول سے گالوں پہ کہتے ہیں تماچوں کے نشان کاش بابا کو کاش بابا تو دکھاتی میں دکھا کر اب دل چھوٹی لہد دیکھو بنا کر اب دل بنا کر اب جس طرح سنتی تھی بابا سے یہ بیبی لوری جس طرح سنتی تھی بابا سے یہ بیبی لوری ایسے تلقی خون گویا ہے خون رویا ہے سکینہ کو سلا کر اب دل چھوٹی سی لہج دے تو بنا کر اب دل ماشاءاللہ.